बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? ठीक हैं? आई डू होप आप सब अच्छे होंगे। और स्पाउस वीज़ा के हवाले से जो आज की वीडियो है इज़ क्वाइट डिफरेंट, क्योंकि बहुत सी डिफरेंट मैंने वीडियोस में आपको इंफॉर्मेशन जो दी है वो है स्पाउस वीज़ा आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, स्पाउस वीज़ा की रिक्वायरमेंट क्या आती है। लेकिन जो आज की वीडियो है ये है जी कि अगर आप जो कौन सी ऐसी आपकी सिचुएशन है जहाँ पे आपको 18,600 जो थ्रेश होल्ड है आपको उसका वो नहीं दिखाना होता। ये है जी आज की वीडियो का टाइटल भी, और उसी से रिलेटेड जो है मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा जी। अच्छा, अगेन यही मैं कहूँगा, चूँकि मैं इमिग्रेशन लॉ प्रैक्टिशनर हूँ, तो इसमें यह है कि अगर आपको प्रॉपर लीगल एडवाइस चाहिए हो तो आप हमारा ऑफ़िस जो है बारी लॉ एसोसिएट ब्रैडफर्ड में, आप हमारे ऑफिस से रब्ता कर सकते हैं और फिर हम आपसे फ़ेस टू फेस भी मिल सकते हैं। अगर आप फ़ेस टू फेस आपके लिए आना मुश्किल है, आप यूके में डिफरेंट सिटीज़ में हैं या आउट ऑफ द यूके हैं, तो फिर आप हमसे फ़ोन अपॉइंटमेंट जो है, फ़ोन एडवाइस जो है, वीडियो कॉल, फेस टाइम, ये जैसे भी आपको कन्वीनियंट है आप वो हम हमारे साथ बुक कर सकते हैं जी। चलिए, अच्छा, उसमें यह है कि आप नंबर एक तो ये है कि स्पाउस वीज़ा कौन अप्लाई कर सकता है। उसमें फ़र्स्ट ये है कि यू मस्ट बी अ ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर, आप वो हों, या आपके पास सेटलमेंट हो यूके की, और आपके पास इंडेफिनिट लीव टू रिमेन होना चाहिए। ये तीन कैटेगरीज़ हैं जिसमें अगर तीनों में से कोई भी आपके पास है, आपके पास ILR है, सेटलमेंट है या ब्रिटिश पासपोर्ट है, तो देन जो है आप अपना स्पाउस जो है जिनके साथ आप शादी करें या जिनके साथ आप शादी का इरादा रखते हैं और आप उनको यूके में लाना चाहते हैं, तो आप जो है उनको उनका वीज़ा जो है वो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं जी। ये तो मेन चीज़ आ गई। अच्छा, अब उसमें ये है कि नॉर्मल सिचुएशन में ये होता है कि आपकी जो इनकम है वो मस्ट भी 18,600 होनी चाहिए। आपके पास जो है बाकी अकोमोडेशन और बाकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो बिल्कुल इसमें भी वैसे ही चलती हैं, एक्सेप्ट 18,600 जो है। उसकी रीज़न ये है कि होम ऑफिस की जानब से इमिग्रेशन लॉज़ में, इमिग्रेशन रूल्स में जो है ये एग्जम्पशन दी गई है उन लोगों को जो इनमें से, ये जो मैं लिस्ट अभी आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ, उनमें से अगर किसी में वो फॉल करते हैं तो फिर वो उसमें एग्जेम्प्टेड आ जाएंगे। अच्छा, वो लिस्ट में अभी क्या आएगा, ये जो सर्टन बेनिफिट्स हैं जो अगर कोई लोग क्लेम कर रहे हैं आप, अच्छा इसमें एक तो मैं आपको ये और चीज़ बताता हूँ। बहुत से लोग पूछते हैं कि जी मुझे मेंटली तौर पे डिसेबिलिटी है, या मेरे किसी बाजू में चोट थी तो मैं हाथ से काम नहीं कर सकता हूँ, या मेरी लेग में पेन है तो मैं काम नहीं कर सकता हूँ, तो वो उसमें हो सकता है कि वो डिसेबिलिटी के ज़ुमरे में आते हों। लेकिन चूँकि आपके पास एविडेंस नहीं है, तो अगर आपके पास एविडेंस उसकी नहीं है तो फिर आप इस एग्जम्पशन में नहीं आते। आपके पास कानूनी तौर पे, लीगली तौर पे आपके पास एविडेंस होनी चाहिए कि जी कि आप जो है वो डिसेबिलिटी में आते हैं। अब वो सर्टन किस्म के जो बेनिफिट्स हैं वो क्या है जी। सर्टन किस्म के जो बेनिफिट्स हैं उसमें जो आपको एग्जम्पशन की तरफ लेके जाते हैं, उसमें एक तो ये है कि आप केयर अलाउंस अगर आप ले रहे हैं, इसके अलावा आप DLA जिसको कहेंगे, डिसेबिलिटी लिविंग अलाउंस जो है वो ले रहे हैं आप। अगर आप किसी इंडस्ट्री में काम करते थे, किसी फैक्ट्री में काम करते थे, वहाँ से आपको इंजरी आई तो उसकी वजह से अगर वो वहाँ से आपको इंडस्ट्रियल इंजरी की बेस के ऊपर आपको वो बेनिफिट्स जो हैं वो अगर आपको वो मिल रहे हैं। इसके अलावा अगर आप अटेंडेंस अलाउंस जो है वो अगर आप ले रहे हैं, पिप ले रहे हैं, पर्सनल इंडिपेंडेंस पेमेंट के ऊपर हैं अगर आप। इसके अलावा अगर आप किसी पुलिस डिपार्टमेंट में काम करते थे तो वहाँ पे अगर आपको कोई इंजरी आई तो उसकी वजह से अगर आप वो इंजरी क्लेम्स जो है वो ले रहे हैं। ये एक लिस्ट है। अगर आप इसमें से, चूँकि मोस्टली जो हैं लोग वो ज़्यादातर जो हैं वो या पिप पे आते हैं, पर्सनल इंडिपेंडेंस पेमेंट ले रहे होते हैं, या वो डिसेबिलिटी लिविंग अलाउंस ले रहे होते हैं, या वो मोस्टली जो है वो केयर अलाउंस ले रहे होते हैं। लेकिन बाकी खैर कैटेगरीज जो है वो भी फॉल करती है, लेकिन ये तीन जो हैं ये मोस्ट कॉमन यूज़ में आती हैं जी चीज़ें। अच्छा, अब इनमें से अगर आप ये कोई भी बेनिफिट अगर आप ले रहे हैं तो फिर आपका वो जो एक क्राइटेरिया है 18,600 का जो है, जो आपने प्रूव करना होता है, वहाँ से आप एग्जेम्प्टेड हैं, आपको वो साबित करने की ज़रूरत नहीं है। अब इसकी आप एविडेंस कहाँ से देंगे, ये बड़ा एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि जी कि कैसे हम प्रूव करेंगे कि हम ये जो सर्टन किस्म के बेनिफिट्स ले रहे हैं, और इसकी हम एविडेंस जो है जिस वक्त हम एप्लीकेशन फ़ाइल करेंगे तो उस वक्त जो है वो कैसे लगाएंगे। एक तो ये है कि ये जितने आपके बेनिफिट्स ये जो मैंने बोले हैं, आपको बताए हैं जी आपको,
یہ آپ کے آتے ہیں جی آپ کے DWP ڈپارٹمنٹ جو ہے وہاں سے آپ وہ پیمنٹ وہ دے رہے ہوتے ہیں، اور آپ کا ایک سرٹن بینک اکاؤنٹ ہوتا ہے جس کے اندر وہ ایوری منتھ جو ہے وہ آپ کے ویکلی یا منتھلی جیسے بھی آپ نے اس کو آپ کا بنا ہوتا ہے تو وہاں پہ وہ آپ کی پیمنٹس جو ہے وہ آ رہی ہوتی ہے۔ سو اس میں ایک تو آپ کی ایویڈنس یہ آ گئی کہ DWP کا جو لیٹر ہوتا ہے جہاں پہ انہوں نے آپ کو جس دن سے آپ کی پیمنٹ سٹارٹ کی ہوئی ہے، ایک تو وہ آپ کو لیٹر چاہیے ہوتا ہے جی۔ سیکنڈ یہ ہے کہ جو آپ کا بینک اکاؤنٹ ہے جس کے اندر وہ بینیفٹس کی اماؤنٹ آ رہی ہے وہ آپ کو پچھلے لاسٹ 6 منتھس کا جو ہے وہ آپ کو ساتھ میں اٹیچ کرنا پڑتا ہے، اور اس کو آپ نے ہائی لائٹ کرنا ہوتا ہے کہ جی یہ والی وہ پیمنٹ ہے جو ہمیں DWP سے جو ہے وہ پیمنٹس آ رہی ہیں جی۔ یہ اس کی ایویڈنس آ گئی۔ اس کے علاوہ اوبیسلی آپ کو جو اکوموڈیشن ہے وہ آپ نے دکھانی ہوتی ہے کہ آپ کا جو گھر ہے اس میں منیمم آپ کے پاس 1 بیڈ روم جو ہے وہ سیپریٹ ہونا چاہیے، جس میں ہسبینڈ اینڈ وائف جو ہے اسپاؤس جو ہیں وہ ساتھ میں رہ سکیں۔ یہ تو آ گئی آپ کی جانب سے اس طرف سے ریکوائرمنٹ جو ہے۔ اب جو دوسری پارٹی ہے جو آپ کے اسپاؤس آ رہے ہیں ان کے لیے جو A1 انگلش لینگویج کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ مسٹ ہے جی، وہ انہوں نے وہ پاس کرنا ہوتا ہے، وہ سرٹیفکیٹ ساتھ آپ نے لگانا ہے۔ اس کے علاوہ اگر وہ کسی ایسے کنٹری سے آ رہے ہیں جیسے انڈیا ہے، پاکستان ہے، یا کوئی بنگلہ دیش، یا جو کنٹریز جو ہیں ان کی لسٹڈ میں اس میں آتے ہیں کہ جن کو TB ٹیسٹ جو ہے وہ لازمی کروانا پڑتا ہے، تو وہ لوگ جو ہیں پھر وہ TB ٹیسٹ جو ہے وہ ساتھ میں وہ لگائیں گے۔ یہ ہے جی جو بیسک سی اس کی ایک انفارمیشن ہے۔ اچھا، اور اگر ہم اس کی فیس کی بات کریں تو اس میں جو آؤٹ سائڈ دی اپلیکیشن ہے، جو UK سے باہر کی جو اپلیکیشن آتی ہے، جو آپ کا جو اسپاؤز ہے وہ کسی اور کنٹری میں رہتا ہے، تو اس کی آئی تھنک اس 1549 پاؤنڈ جو ہے وہ اس کی فیس آ جاتی ہے، جو امیگریشن کی آپ نے پے کرنی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے ان کے جو IHS کے چارجز ہیں وہ ہیں جی 624 پاؤنڈز جو ہیں پر ایئر کے حساب سے۔ امیگریشن ہیلتھ سرچارج جو ہے، یہ 2 پیمنٹس جو ہوتی ہیں یہ آپ نے ان کو پے کرنی ہوتی ہیں جی۔ 624 بائی 2.5 ایئر کا جو ویزا وہ دیتے ہیں، 2 سال 9 مہینے کا، جتنی دیر کا بھی وہ ویزا ایشو کریں وہ اس کی پیمنٹ جاتی ہے، اور امیگریشن کی فیس جو ہے وہ آپ کو پے کرنی پڑتی ہے۔ اور اگر ہم اس کی ٹائم فریم کی بات کریں، سو گیون ٹائم ان کا تو 12 ویکس ہے کہ 12 ویک میں وہ کوشش کرتے ہیں کہ فیصلہ کریں، لیکن چونکہ بیک لاگز اتنی زیادہ ہیں، پھر اس کے علاوہ اپلیکیشن بہت زیادہ ہوتی ہیں، تو آج کل جو ہے وہ ایوریج ٹائم جو ہے وہ تقریباً جو ہے 24 ویکس جو ہے وہ لگ جاتا ہے جو اسٹریٹ فارورڈ اپلیکیشن ہے۔ اگر کسی کی اپلیکیشن میں کوئی ایشوز نکل آتے ہیں، فار ایگزامپل ہسبینڈ کی پہلے سے کوئی شادی ہے، یا وائف جو ہے جو اسپاؤز ہے ان کی سیکنڈ میرج ہے، یا ان کے کسی کے دونوں میں سے کوئی بچے ہیں، اس قسم کا اگر کوئی تھوڑے بہت ایشوز ہوں تو پھر وہ کیس جو ہے وہ کمپلیکس سیکشن میں چلا جاتا ہے، اور اگر وہ کمپلیکس سیکشن میں کیس چلا جاتا ہے تو تقریباً جو ہے وہ مہینہ 2 مہینے جو ہے 2 منتھس تک جو ہے وہ پلس اس میں لگ جاتے ہیں۔ سو پھر بھی بہرحال ایوریج ٹائم جو ہے وہ آپ کے مائنڈ میں 6 منتھ کا ہونا چاہیے کہ ہماری اپلیکیشن جو ہے اٹ کوڈ بی ٹیک اپ ٹو 6 منتھ جو ہے۔ اور اگر خدا نخواستہ ایسی سچویشن میں اگر آپ کا ویزا جو ہے وہ ریفیوز ہو جاتا ہے، وہ اسپاؤس کی اپلیکیشن جو ہے وہ آپ کی ریفیوز ہو جاتی ہے، تو اس میں ایک تو اس حوالے سے میں کہوں گا کہ کوشش کیا کریں کہ یہ جو DIY جس کو کہتے ہیں ڈو اٹ یور سیلف، وہ اس کیسز میں کم از کم نہ کیا کریں۔ یہ جو کوالیفائڈ لائرز ہوتے ہیں، جو فرمز چلا رہے ہوتے ہیں، ان کا چونکہ ڈیلی کا ایکسپیرینس ہوتا ہے، ان کو ڈیلی کا پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے کیسی اپلیکیشنز کرنی ہے، تو آلویز جو ہے اپنی اپلیکیشن جو ہے کوالیفائڈ وکیلوں کے تھرو جو ہے وہ کروایا کریں۔ کسی کے پاس بھی وکیل کے پاس جائیں، اٹس اپ ٹو یو، میرے پاس آنا چاہیں، یو آر موسٹ ویلکم۔ اچھا، اس میں یہ ہے کہ خدا نخواستہ اگر آپ کی اپلیکیشن ریفیوز ہو جاتی ہے تو اس میں جو آپ کی امیگریشن فیس ہے جو آپ نے پے کی ہوتی ہے وہ نان ریفنڈیبل ہے، وہ فیس وہ آپ کو واپس نہیں کرتے ہیں۔ IHS کی جو چارجز ہوتے ہیں وہ آپ ان سے ریکویسٹ کا لیٹر ڈال سکتے ہیں کہ وہ آپ کو فیس واپس کریں، تو پھر وہ آپ کو وہ والی فیس جو IHS والی وہ ریفنڈیبل ہوتی ہے، وہ آپ کو واپس کر دیتے ہیں۔ اچھا، اور اس میں یہ ہے کہ اگر آپ اپیل کی طرف جاتے ہیں کہ جی وہ ریفیوزل آ گئی ہے تو کیا اس میں اپیل کا رائٹ ہے کہ نہیں، سو بالکل ہے۔ اگر آپ کا اسپاؤس ویزا اپلیکیشن ریفیوز ہو جاتی ہے تو آپ اپیل کی طرف لے کے جا سکتے ہیں کیس اپنا۔ اپیل جو ہوتی ہے وہ آپ نے آؤٹ سائڈ دی کنٹری جو ہے وہ 28 ورکنگ ڈیز کے اندر جو ہے 28 دن کے اندر آپ نے اپیل کو فائل کرنا ہوتا ہے جی۔ اور جو اپیل ہے وہ تقریباً اس پہ بھی ڈپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ کتنا ٹائم لگے۔ آج کل جو ہے بہت سی اپیلز جو ہیں وہ تقریباً 8 مہینے پلس سے بھی پینڈنگ پڑی ہیں، کچھ اپیلز کو سال بھی ہو گیا ہوتا ہے، اس لیے جو ہے وہ ٹائم کا آج کل کچھ کہنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے۔ یہ تھی جی بیسک سی انفارمیشن جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی اسپاؤس ویزا ایگزیمپشن کے حوالے سے۔ آپ کے پاس کوئی سوال ہو جسٹ فار جنرل انفارمیشن جو ہے آپ اس چینل کے اوپر آپ چھوڑ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کو پراپر لیگل ایڈوائس چاہیے ہو تو آپ جو ہے ہمارے آفس سے رابطہ کر کے جو ہے وہ پھر ہم سے کنسلٹیشن کر سکتے ہیں۔ جو آفس کا نمبر ہے وہ جی 01274
924986 جو ہے وہ آفس کا نمبر ہے. لیکن اگر آپ باری لاء ایسوسیٹ کلک کریں گے تو ہماری آفس کی ساری انفارمیشن جو ہے وہ نکل آتی ہے, اور ہمارا آفس جو ہے وہ فون ایڈوائس کے اور فیس ٹو فیس ملنے کے فیس چارج کرتا ہے. لیکن جب ہم کیس بک کر لیتے ہیں تو پھر وہ جو آپ نے فیس پے کی ہوتی ہے کنسلٹیشن کی, وہ ہم اس میں مائنس کر دیتے ہیں. آج کی تھی یہ والی ویڈیو جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. اس کو آگے بھی شیئر کیجیے گا تاکہ بہت سے لوگوں کا اور بھی بھلا ہو جائے گا. اور دوبارہ کسی نئے ٹاپک کے ساتھ میں پھر حاضر ہوں گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. بائے فار ناؤ. خدا حافظ.